بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ویسٹ فرینڈ. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے کہ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. آج کی اپنی اس ویڈیو میں ویج شوز کی بہت ہی خوبصورتی کلیکشن لے کے ہیں. اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو 70+ ویج شوز کے ڈیزائنز کی کلیکشن دیکھنے کو ملے گی, اس لیے پلیز ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں. آپ لوگوں کو کسی بھی ویج شوز کا ڈیزائن اچھا لگ سکتا ہے. اس ویڈیو میں اینکل کے ساتھ اور ود آؤٹ اینکلس کے آپ لوگوں کو ویج شوز کے ڈیزائنز کی کلیکشن دیکھنے کو ملے گی. بہت ہی خوبصورت ہیں, کچھ ان میں سے برانڈیڈ ہیں اور کچھ جو ہیں وہ آپ لوگوں کو لوکل جو مارکیٹ ہے اس سے بھی مل جائیں گے, لیکن جو برانڈیڈ ہیں ان کی بھی کاپی آپ لوگوں کو مارکیٹ سے مل جائے گی. اس لیے آپ لوگ مارکیٹ وزٹ کریں, جو ان سا بھی ڈیزائن اچھا لگ رہا ہے اس ویڈیو میں اس کا اسکرین شاٹ لے کے تو آپ لوگ مارکیٹ سے پھر بائی کر سکتے ہیں. اسی لیے اگر آپ لوگ سیم پیٹرن اسی طرح کے شوز بائی کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے پھر آن لائن اسٹور ویب سائٹ وزٹ کریں, وہاں سے اس لیے آپ لوگوں کو سیم اسی طرح کے ویج شوز کے ڈیزائنس مل جائیں گے. وہاں سے دیکھ کے آپ لوگ پھر بائی کر سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت ہیں یہ دیکھیں جی, وائٹ کلر میں, ہر کلر میں آپ لوگوں کو ویج شوز کے ڈیزائنس اس ویڈیو میں ان کی کلیکشن ملے گی. بہت ہی خوبصورت ہیں یہ دیکھیں جی, یہ بڑے ہی کمفرٹیبل سارے ہی شوز کے ڈیزائنس ہیں. یہ دیکھیں جی, آپ لوگوں کو ہر ٹائپ کی بیڈس کے ساتھ, انکلس کے ساتھ اور سمپل تھوڑے فینسی لک میں ہر ٹائپ کے وائٹ شوز کے ڈیزائنز اس ویڈیو میں ملیں گے. اس لیے ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں. یہ لیڈیز بھی ویئر کر سکتی ہیں اور گرلز بھی ویئر کر سکتی ہیں. کالج گوئنگ جو گرلز ہیں وہ بھی ویئر کر سکتی ہیں. جو شارٹ ہائٹ گرلز ہوتی ہیں ان کے لیے یہ آئیڈیل ہوتے ہیں اس طرح کے شوز. اگر آپ لوگ ہائی ہیل کو نہیں لائک کرتے تو پھر اس طرح کے وائٹ شوز آپ لوگ ویئر کر سکتے ہیں. بہت ہی کمفرٹیبل اور بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں. امید ہے کہ ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگے گی. اگر ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اپنے فرینڈس کے ساتھ, فیملی کے ساتھ, اور چینل کو بھی پلیز سبسکرائب کر لیں, کیونکہ اس چینل پہ ساری فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز ہوتی ہیں. اگر آپ لوگ فیشن سے اپڈیٹ رہنا چاہتے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں. آپ لوگوں کو ہر ٹائپ کی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز چینل پہ دیکھنے کو ملیں گی, جیسے کہ شوز کی, بیگس کی, کروشی ڈریسز کی, پارٹی ڈریسز کی, کیجول ڈریسز کی, کیجول فٹ ویئر کی, کڈز ڈریسز کی, مینس ڈریسز کی, ہر ٹائپ کی جو لیٹسٹ فیشن ہوتا ہے اس ریلیٹڈ ویڈیوز آپ لوگوں کو اس چینل پہ دیکھنے کو ملیں گی. اس لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کیا کریں, کیونکہ اس سے جو بھی نئی ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہے چینل پہ اس کا نوٹیفکیشن مل جاتا ہے. آپ لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ چینل پہ نئی ویڈیو اپلوڈ ہو چکی ہے, پھر آپ لوگ ایزیلی دیکھ سکتے ہیں. اور اگر آپ لوگ فیشن سے ریلیٹڈ کسی بھی قسم کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں. ہم لوگ ضرور انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آپ لوگوں کی ڈیمانڈ کے اکارڈنگ ویڈیوز اپلوڈ کریں. دیکھیے جی, سمپل شوز کے ڈیزائنز بھی ہیں اور تھوڑے فینسی شوز کے ڈیزائنز بھی آپ لوگوں کو اس ویڈیو میں ان کی کلیکشن بھی ملے گی. اور یہ جو تھوڑے فینسی لک میں آ رہے ہیں ان کو آپ لوگ پارٹی ڈریسز کے ساتھ بھی ویئر کر سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت, یہ دیکھیں جی, کالج گوئنگ گرل جس طرح جینس کے ساتھ ان کو ویئر کر سکتی ہیں. اسکرٹس کے ساتھ یہ بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں. آپ لوگ کسی بھی ڈریسز کے ساتھ ہے ان کو ویئر کر سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت ان کی ان سے لک آتی ہے. یہ آپ کی چوائس پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ لوگوں کو تھوڑی فینسی لک والے اچھے لگ رہے ہیں یا سمپل والے, پھر اس طرح کے آپ لوگ بائی کر سکتے ہیں. کلر بھی بڑے خوبصورت ہیں, آپ لوگ میچنگ اپنی ڈریسز کے ساتھ اس طرح کر کے تو اس طرح کے شوز بائی کر سکتے ہیں. اگر آپ لوگ مزید اس طرح کے شوز کے ڈیزائنس دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو وزٹ کریں, وہاں سے کافی زیادہ ویڈیوز آپ لوگوں کو شوز کے ڈیزائنس کی مل جائیں گی. وہاں سے دیکھیں, آئیڈیاز لیں کہ آج کل کس ٹائپ کے ہائی ہیل, لو ہیل یا فلیٹ شوز جو ہے ان کا فیشن ہے, تو پھر اس طرح کے بھی آپ لوگ بائی کر سکتے ہیں. ہر ٹائپ کے شوز سے ریلیٹڈ ویڈیوز آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ دیکھنے کو مل جائیں گی. وہاں سے دیکھیں, آئیڈیاز لیں اور پھر اس طرح کی آپ لوگ بائی کر سکتے ہیں اپنے شوز. ویڈیو کو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.